बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, किसी ज़ाती वजूहात की वजह से मैं 2 दिन वीडियो नहीं बना सका, उसके लिए मैं माज़रत चाहता हूँ। लेकिन जो आज की वीडियो है वो आप लोगों के लिए इंतहाई ज़रूरी है। तो ऐसा करो, सबसे पहले मैं आप लोगों के सामने एक वीडियो क्लिप रखता हूँ। वो वीडियो क्लिप देखना 10-12 सेकंड का है, लेकिन उसके अल्फाज के ऊपर गौर करना। मैं डबल बार आप वो वीडियो प्ले करूंगा, लेकिन उनके अल्फाज के ऊपर आप लोगों ने गौर करना है। फिर उसके पस मंज़र, उसकी जो हकीकत है वो मैं आप लोगों के सामने रखूंगा, और इंशाल्लाह आपको खुशी होगी कि आपका जो मौक़िफ़ है, हमारा जो मौक़िफ़ है, अल्हम्दुलिल्लाह वो डेली की बुनियाद पर हर बयान के ऊपर वो सच साबित हो रहा है। सबसे पहले वो सुनो एक वीडियो कि उसमें वो क्या कह रहा है। इमरान खान के लिए एक पैगाम है। मेरा बेटा मदीने में खादम है और मैंने एक ख्वाब देखा है। वो ख्वाब है कि इमरान साहब खाना काबा की छत पे चढ़े हुए हैं और मैं भी। इतने में खान साहब उतरते हैं, कहते मैं अभी आता हूँ। बांस की चिड़ी लगी हुई है और मैंने ऐसे पकड़ने लगा तो खान साहब ऐसे सीधे ही नीचे चले गए हैं। जब वो नीचे गए हैं तो मैंने कहा, कहते मैं अभी आता हूँ। मैंने कहा अच्छा। इतने में छोटे छोटे बच्चे आए खाना काबा की छत पे, तो वो मुझके साथ बातें करने लगे। इतने में ख्वाब टूट गई। का मतलब है अब आप घबराए नहीं। सबसे पहले नाज़रीन, मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकॉन को लाजमी प्रेस करना। नाज़रीन, ये एक बुजुर्ग है, वो कहता है कि मेरे बेटे ने एक ख्वाब देखा है मदीने में कि इमरान खान खाने काबा की छत पे खड़ा है और वो नीचे उतर रहा है। नाज़रीन, सबसे पहली बात यह है कि ख्वाब, किसी को भी ख्वाब देखना और किसी किस्म का भी ख्वाब देखना, ये किसी की बस की बात नहीं होती है। अक्सर आदमी ख्वाब देख के उसको इग्नोर कर देते हैं कि चलो छोड़ो यार, ये ख्वाब था, छोड़ो, इसकी क्या ताबीर मालूम करनी है। लेकिन कुछ लोग होते हैं कि वो उलमा कराम से जाके उसकी ताबीर पूछते हैं कि जी हमने ये ख्वाब देखा है, इसकी ताबीर क्या बनती है। सबसे अच्छे और बेहतरीन लोग वो होते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं कि ख्वाब को देखकर खुद फैसला कर लेते हैं कि ये अपनी मर्जी की ताबीर बना के अवाम को गुमराह करने की कोशिश करते हैं। तो उन लोगों को बेनकाब करना बहुत ज़रूरी है। अभी इस शख्स ने क्या किया है कि ज़रूरी नहीं है कि कोई भी आदमी ख्वाब देखे, जो देखने में अच्छा हो तो वो अच्छा है, और जो देखने में बुरा हो तो वो ख्वाब बुरा होगा। आप लोगों को मालूम है कि बाज़ ख्वाब ऐसे होते हैं कि वो देखने में बहुत अच्छे होते हैं लेकिन उनकी ताबीर गलत होती है, और कुछ ख्वाब ऐसे होते हैं कि वो देखने में इंतहाई बुरे होते हैं लेकिन उनकी ताबीर अच्छी होती है। और ये बहुत बड़ा वसी इल्म है जो ख्वाब का है। इसके ऊपर बात करने से थोड़ी एहतियात बरतनी चाहिए। तो नाज़रीन, हमने सोचा है कि यार ये देखते हैं कि खाने काबा की छत के ऊपर एक आदमी खड़ा है और फिर वो नीचे उतरता है, तो इसकी ताबीर क्या बनती है। नाज़रीन, जितने भी उलमा कराम हैं, मशाइख हैं, या जिन लोगों को ख्वाब के ऊपर दस्तरस हासिल है, तो उन लोगों ने इसकी जो ताबीर है वो अच्छी नहीं की है, गलत की है। मैं आप लोगों के सामने किसी किताब का, किसी एक मशाइख के कुछ हवाले आप लोगों के सामने रखूँगा और एक वीडियो बयान भी आप लोगों के सामने रखूँगा। फिर आप लोगों को मालूम हो जाएगा कि इसकी ताबीर का असल मकसद क्या है। नाज़रीन, एक बहुत बड़े आलिम दीन गुजरे हैं, हज़रत इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह। वो अपनी किताब में इस ताबीर के बारे में क्या लिखते हैं, और उसके बाद हज़रत इब्राहीम करमानी रहमतुल्लाह अलैह इस ताबीर के बारे में क्या कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले यह समझना चाहिए कि खाने काबा की जो छत है ना, उसका एक ताबीर नहीं है। खाने काबा की छत के ऊपर चढ़ना उसकी अलग ताबीर है, खाने काबा की छत के ऊपर खड़ा होना उसकी अलग ताबीर है, खाने काबा की छत से नीचे उतरना उसकी अलग ताबीर है, खाने काबा की छत को गिरते हुए देखना उसकी अलग ताबीर है, खाने काबा की छत को नीचे से देखना उसकी अलग ताबीर है। इनकी अलग अलग ताबीर है। लेकिन मैंने आप लोगों को कहा है कि आपने उनके अल्फाज के ऊपर गौर करना है कि जिसने वो ख्वाब अवाम को सुनाकर एक अच्छा साबित करें कि वो क्या कहता है कि इमरान खान खाने काबा की छत पे खड़ा है और नीचे उतरा है। ये उसने अल्फाज उसने अदा किए हैं कि वो छत पे खड़ा है, फिर नीचे उतरा है सीढ़ी पे, फिर वो वापस नहीं आया, फिर वो ख्वाब से नीचे। तो हमने देखना है कि ख्वाब की, पहले आप लोगों को मैं किताब का हवाला देता हूँ, फिर मैं आप लोगों के सामने वीडियोस भी रखूंगा। हमने देखना है कि छत के ऊपर और नीचे उतरने का क्या है। तो हज़रत इब्राहीम करमानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मुख्तलिफ छत के बारे में वो बताते हैं। मैं आप लोगों के सामने स्क्रीनशॉट भी मैं दे दूंगा। तो वो फरमाते हैं कि और अगर आप अपने आप को काबा की छत पर देखे तो बदमज़हब होने पर दलील है।
یعنی کہ اگر آپ نے اپنے خانہ کعبے کی چھت کے اوپر دیکھا، بس اتنا آپ کو خواب آیا کہ میں خانہ کعبے کی چھت کے اوپر کھڑا ہوں، آپ نے چڑھتے ہوئے نہیں دیکھا ہے یا اس کے اوپر کوئی عمل کرتے ہوئے نہیں دیکھا ہے کہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں یا اذان دے رہے ہیں، بس آپ نے وہ لمحہ دیکھا ہے کہ میں چھت کے اوپر ہوں، پھر چھت سے وہ کیا کہتا ہے کہ چھت کے اوپر ہے، پھر وہ نیچے اتر رہا ہے، تو نیچے اترنے کے حوالے سے ایک چھوٹی سی ویڈیو ہے، وہ دیکھو پھر آگے بات کریں۔ خواب کے اندر چھت پر چڑھنا امیری، بزرگی، سرداری پانے، کسی حاکم سے فیض حاصل ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر چھت سے اترنا عزت و مرتبہ سے گرنے کی علامت ہے۔ تو ناظرین، آپ لوگوں نے سنا ہے کہ یہ جو مولانا یہ کہہ رہا ہے کہ چھت کے اوپر چڑھنے سے جو خواب کی تعبیر ہے وہ اچھی ہے، لیکن اگر آپ خانہ کعبے کی چھت سے نیچے اتر رہے ہیں تو آپ نیچے آ رہے ہیں، آپ جس مقام اور مرتبے پہ ہیں اس سے آپ نیچے آ رہے ہیں۔ اور میرے خیال میں کہ انسان کا سب سے بڑا ایز مسلمان کا جو مقام اور مرتبہ ہے وہ مسلمانی کا ہے، وہ ایمانی کا ہے۔ اگر آپ اس سے بھی نیچے آ جائیں تو یعنی کہ آپ کے پاس تو کچھ نہیں بچا ہے۔ اور یہ حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ بھی یہی فرماتے ہیں، اور جتنے بھی مشائخ ہیں، آپ یعنی کہ بہت سارے علماء کرام کی جو تعبیر ہے، یوسف جو حضرت یوسف علیہ السلام کے سے منسوب جو تعبیر ہے، آپ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو ناظرین، جہاں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب مذہبی لوگ، ہم یہ کہتے ہیں کہ یار ان لوگوں کا دین سے کوئی مطلب نہیں ہے، یہ لوگ ایسے عوام کو بیوقوف بناتے ہیں جتنے بھی سیاسی ہیں، تو ہم ایسے نہیں کہتے، ہمارے پاس کچھ فائدہ اور کچھ ثبوت ہوتا ہے، ثبوت کی بنیاد پہ کہتے ہیں۔ تو میں جو پہلے بھی ذکر کر گیا ہوں کہ خواب دیکھنا یا کس قسم کا خواب دیکھنا یہ انسان کے بس کی بات نہیں ہوتی ہے۔ ایسے ایسے برے خواب ہوتے ہیں جو آدمی خود دہرائے گا تو بھی انسان کو شرم آتا ہے کہ یار یہ خواب میں نے کیسے دیکھ لیا، تو وہ کیا کرتا ہے، اس خواب کو اگنور کرتا ہے، وہ کسی کے سامنے ذکر بھی نہیں کرتا ہے۔ اور اگر وہ انتہائی برا خواب دیکھتا ہے یا انتہائی اچھا خواب دیکھتا ہے تو پھر وہ جا کے اس کی تعبیر ڈھونڈنے کی، بہت سارے آدمی نہیں کرتے لیکن تعبیر، اور علماء کرام اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں کہ اگر آپ نے کوئی خواب دیکھا ہے تو اس کی جو تعبیر ہے آپ کسی عالم سے، اچھے سے عالم سے، جس کو خواب کی تعبیر کے اوپر دسترس حاصل ہو، کسی مفتی سے جا کے پوچھیں، نہ کہ کسی عام آدمی سے پوچھیں۔ اگر آپ نے کسی آدمی سے پوچھی ہے تو وہ غلط ہوگی، وہ ٹھیک نہیں ہوگی۔ تو ناظرین، اس خواب کے حوالے سے یہ دیکھنے میں تو بہت اچھا تھا کہ ایک آدمی خانہ کعبے کی چھت پہ کھڑا ہے اور نیچے اتر رہا ہے، اور اس کو دلیل بنا کر وہ کیا کہتا ہے کہ یہ بہت بڑا لیڈر ہے، بہت بڑا آدمی ہے، کوئی بھی ہو یا کوئی بھی ہو، وہ بہت بڑا آدمی ہے اور عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو اس لیے ہم بار بار کہتے ہیں کہ جو لوگ علماء اکرام سے عوام کو دور رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں تو ان کا اصل مقصد یہ ہے، لبرل کا اصل مقصد یہ ہے کہ عوام کو علماء اکرام سے دور رکھو تاکہ ان کا جو حقیقی علم ہے یا حقیقی تعلیم ہے یا حقیقی شعور جو علماء اکرام سے ملتا ہے وہ عوام تک نہ پہنچے۔ پھر ہم عوام کے سامنے جو بھی من گھڑا، جو بھی ہمارے دل میں آئے گا، عوام کو ہم کہیں گے کہ یار یہ بہت اچھا ہے، وہ کہیں گے اچھا ہے۔ تو کل ہی ہم اسی کے اوپر بات کر رہے تھے، تو ایک جگہ میں تحریک لبیک کے کچھ یعنی کہ عہدیداروں نے کسی مسجد کے اوپر تقریر کی، میں وہاں نہیں تھا، مجھے دعوت ملی تھی لیکن مجھے جانا تھا، کسی وجہ سے میں نہیں جا سکا ہوں۔ تو وہاں جا کے کچھ لوگ پی ٹی آئی کے کھڑے ہو کے وہ کہتے ہیں کہ آپ کو مسجد میں کھڑے ہو کے یعنی کہ ایک سیاسی بات جو عمران خان کے خلاف بات نہیں کرنی چاہیے۔ تو یہ بات ہم جب دوستوں میں یہ بات شروع ہوئی تو میرے سامنے بھی ایک پی ٹی آئی کا آدمی یہی کہہ رہا ہے کہ نہیں ہونے چاہیے، تو میں نے اس کو کہا ہے کیوں نہیں ہونی چاہیے؟ جب ایک وقت کا حکمران، سابقہ وزیر اعظم یا ایک پاپولر لیڈر کھڑے ہو کے یہ کہتا ہے کہ آپ میرے دھرنے میں آئیں گے تو یہ اصل جہاد ہے، اگر جو لوگوں نے میرے ساتھ بے ایمانی کی، میرے کو چھوڑ کے چلے گئے تو ان لوگوں نے شرک کیا ہے، تو اس کی نشاندہی علماء کرام کو کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے؟ تو بہت جگہ میں ایسا ہوتا ہے کہ جب علماء کرام مسجد میں ایسی بات کرتے ہیں تو جو سیاسیوں کے چیلے مچیلے ہوتے ہیں نا وہ کھڑے ہو جاتے ہیں، بھائی نہیں کرنا چاہیے۔ تو آپ لوگوں کو سمجھ آنی چاہیے کہ جو سیاسی لوگوں کا اصل منشور ہے نا کہ عوام کو علماء کرام سے دور رکھو، علماء کرام کو بدنام کرو، اتنا بدنام کرو، ان کے خلاف پراپیگنڈے کرو کہ عوام کا جو تعلق ہے وہ علماء کرام سے کٹ ہو جائے۔ جب علماء کرام سے کٹ ہو جائے گا تو پھر ان کی مثال ایک جانور جیسی ہو جائے گی، ان کے سامنے آپ اپنا کوئی بھی موقف رکھیں، کوئی بھی نظریہ رکھیں، جو بھی آدمی کو جس کی بات اچھی لگے گی اس کے اوپر عمل کرے گا اور اسی کو وہ اچھا سمجھے گا۔ تو ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ اگر آپ لوگوں کو بھی اس کے بارے میں، خواب کے بارے میں کچھ معلومات ہے
تو پلیز آپ کمنٹس میں جا کے اگر میرے سے کچھ غلطی ہو گئی ہو تو میں معذرت چاہتا ہوں. اگر آپ میری اصلاح کرنا چاہیں تو کمنٹس سیکشن میں جا کے آپ میری اصلاح کر سکتے ہیں. رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.